बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं इस्लामाबाद से डॉक्टर ताज मोहम्मद ख़ान आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज का लेक्चर है मेल स्टेरिलिटी पर। इसके बारे में ये एक सीरीज़ है जो आज से शुरू कर रहा हूँ। ये तकरीबन 8-9 लेक्चर्स पर मुश्तमिल है। इसके बाद अगर ज़िंदगी ने वफा की तो फीमेल स्टेरिलिटी पर भी एक सीरीज़ शुरू करने का इरादा है। मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल में खुशामदीद कहता हूं और बहुत बहुत वेलकम करता हूं। लेक्चर को आगे बढ़ाने से पहले आपसे गुजारिश है कि इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन का बटन दबा दे। जिस तरह पहले मैंने कहा, मेल स्टेरिलिटी के बारे में जो सीरीज़ है उसका आज पहले लेक्चर है, हिस्सा अव्वल, यानी मर्दों में बांझपन। बांझपन क्या है? जनाना बांझपन यानी ख़वातीन के बांझपन पर जिस तरह मैंने पहले अर्ज़ किया है, इस पे अलग सीरीज़ आपकी खिदमत में पेश करूँगा। मेल स्टेरिलिटी पर लेक्चर की सीरीज़ जो आज पेश खिदमत है और उसका पहले हिस्सा आज आपके खिदमत में पेश कर रहा हूँ। इनमें जो इसमें पहले लेक्चर में तकरीबन एक ही दवा है और जो दवा इसमें मैं जिस लेक्चर में मैं जिक्र करूँगा वो आपकी सहूलत के लिए मैं उस दवा का नाम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिख के दूंगा इंशाअल्लाह। और इसके साथ में उन लेक्चर्स का लिंक भी आपकी खिदमत में पेश करूंगा जो लेक्चर आप इससे पहले गुजर चुके हैं। अब पेश खिदमत में मेल पार्ट 1 इनफर्मिलिटी यानी मर्दों में बांझपन। ये लेक्चर एक बहुत बड़ी एक अहमियत का हामिल है। एक दवा का जो जिक्र मैं करूंगा इसमें वो बड़ी अहमियत का हामिल है। हमारे मुल्क में सेक्स एजुकेशन का कोई इंतज़ाम नहीं है, ना इसके लिए कोई बाकायदा कोई फोरम है कि इस टॉपिक पर डिस्कस कर सके। इसलिए रूहानी और मजहबी पाबंदी के अलावा इसके बारे में मालूमात का भी फुकदान है, जो इंसान के लिए खुसूसन नौजवानों के लिए नुकसान का बायस बनता है। अल्लाह ताला का कुदरत है कि ये नस्ल इंसानी को आगे बढ़ाने का एक ज़रिया है और ये सिलसिला हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर आज तक ये सिलसिला जारी व सारी है। दुनिया कायम है और इंसान और नस्ल इंसानी आगे बढ़ रही है। अब हम वो वजूहात यहाँ जिक्र करेंगे जिसकी बुनियाद पर मर्द भी बांझपन का शिकार होता है। शादीशुदा जोड़ों में जब 1 साल गुजर जाए और कोई उम्मीद उनको नहीं होता है, उनको कोई उम्मीद नहीं बनती, यानी प्रेगनेंसी नहीं ठहरता, तो घर के बुजुर्गों को इसके बारे में तशवीश शुरू हो जाता है। फिर वो दवा के लिए डॉक्टर से रुजू करने की कोशिश करता है। एक और अहम बात यह है कि बांझपन शुरू में भी हो सकता है और बाद में भी। इन्हें बाज़ ख़वातीन की तरह मर्द शुरू ही से बांझपन का शिकार होते हैं और बाज़ मर्द 1 या 2 बच्चों के बाद भी बांझपन का शिकार हो सकता है। इसमें मैं ये अर्ज़ करूं कि जब ऐसे मर्द को कहा जाए कि आप अपना टेस्ट कर ले, तो वो कहते हैं कि मेरे तो 1-2 बच्चे पहले से मौजूद है, इसलिए मैं ठीक हूँ। इसलिए मेरा अर्ज़ है कि एक प्राइमरी इनफर्टिलिटी है, यानी जिनको शुरू से बच्चे न हो, तो उस स्टेज को प्राइमरी इनफर्टिलिटी कहते हैं। जबकि दूसरा स्टेज सेकेंडरी इनफर्टिलिटी होती है, जो 1 या 2 बच्चों के बाद मर्द को हो जाता है। इसलिए दोनों के केस में
یعنی میاں اور بیوی دونوں کے کیس دیکھنا ہوتا ہے، اور ایسے حالات میں خصوصاً مرد کا کیس دیکھنا چاہیے اور اس کا سیمن رپورٹ دیکھنا چاہیے، کیونکہ اکثر و بیشتر میل انفرٹیلٹی کا شکار ہوتا ہے۔ آج کل دنیا میں عموماً اور پاکستان میں خصوصاً عام لوگ اور عام شہری سٹریس کا شکار ہوتا ہے، جو انفرٹیلٹی میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ میں اس لیکچر میں آپ کو ایسی ادویات بتاؤں گا کہ جس کے استعمال سے آپ کی خوشیاں دوبارہ لوٹ آئیں گی انشاءاللہ۔ بانجھپن کے بارے میں علاج اس صورت میں کرانا چاہیے کہ میاں بیوی اگر 1 سال اکٹھے رہے اور پھر بھی اولاد کی نعمت سے محروم ہو تو پھر ان کو وجہ ڈائیگنوز کرنا چاہیے اور اس کے مطابق ادویات کا انتخاب کرنا چاہیے۔ ایک اور بات جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ یہ علاج تھوڑا سا صبر آزما ہے، اور اس کے علاج میں کم از کم چند مہینے لگ جاتے ہیں، اور بعض اوقات اس سے بھی زیادہ وقت درکار ہوتا ہے، یعنی 5-6 مہینے یا اس سے بھی زیادہ۔ بعض اوقات تو مریض بس جلدی ٹھیک ہوتا ہے، مہینے میں بھی ٹھیک ہو سکتا ہے، یہ ضروری نہیں ہے، مگر یہ کہ اکثر اوقات اس میں ٹائم لگ جاتا ہے، مہینے 2 میں بھی وہ ٹھیک ہو سکتا ہے۔ اس لیکچر میں آج ایک ہی دوا آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں، جو بانجھپن کے لیے میں دوا دینا چاہتا ہوں، وہ اس مسئلے کی حل کے لیے ٹاپ کی دوا ہے، یعنی میرا مراد اگنس کاسٹس سے ہے، مدر ٹنچر۔ اگنس کاسٹس مختلف پوٹنسیوں میں بھی استعمال ہوتا ہے، مگر یہاں میں جو ذکر کرتا ہوں وہ عموماً مدر ٹنچر میں استعمال ہوتا ہے۔ کیوں میں تو اس کا اگنس کاسٹس جریان بوس و کنار کرتے وقت عمر رسیدہ افراد جو جوانی میں کثرت جماع کے عادی رہنے کے باعث اب ناکارہ ہو چکے ہیں، مگر جماع کی خواہش ہو جبکہ عملاً نامرد ہوتا ہے وہ، یا جنسی خواہش کی کمی اور بے رغبتی کے لیے بے مثال یہ دوا ہے۔ اگر اس کو مطلب ہے کہ وہ کمزور ہو، اس معاملے میں سیکشولی ڈس آرڈر کا شکار ہو، تو یہ اس کے لیے بہترین دوا ہے۔ نامردی بوجہ سوزاک ہو، یعنی مریض سوزاک کے مرض کا پرانا شکار ہو، ساتھ ہی جریانی مزی ہو، سرعت انزال ہو، یا وضوحات میں تناؤ نہ رہے، اور عام کمزوری اور گھبراہٹ ہو۔ بانجھپن مردوں کا جرثومہ منی کا فقدان ہو، جرثومہ منی کا فقدان کے ساتھ جنسی خواہش کا بڑھنا، یا یہ دوا مادہ منویہ کی پیدائش یعنی بانجھپن بوجہ منی میں اگر تولید اسپرم نہ ہو، یا بالکل نہ ہو یا کم ہو، تو تولید اسپرم بڑھانے کے لیے جرثومہ منی بالکل خالی ہو تو یہ دوا منی میں تولید اسپرم کو بڑھا کر یہ دوا بے اولاد افراد کو صاحب اولاد بناتی ہے، یعنی بانجھپن کے لیے اولین اور ٹاپ کی دوا ہے۔ پاخانہ کرتے وقت زور لگانا پڑے بوجہ قبض، ساتھ منی کا اخراج ہو، جنسی آلات کسی حادثے کی وجہ سے ڈیمیج ہو جائیں، کمزور ہو جائے یا چھوٹا ہو جائے، سائز میں بھی فرق آ جائے، تو یہ اس کے لیے بہترین دوا ہے۔ اگر آپ کو میرا یہ لیکچر پسند آیا ہے اور میرے چینل پر آپ نئے ہیں تو عذرا کرم اس کو سبسکرائب کر لے اور بیل آئیکن کا بٹن دبا دے تاکہ میری اگلی ساری ویڈیو آپ کو پہنچتا رہے۔ اس کو آگے شیئر کر لے تاکہ دوسرے لوگ اس سے استفادہ کر سکیں۔
اگر آپ کوئی طبی مشورہ کرنا چاہتا ہے تو میرا موبائل یا واٹس ایپ پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ میرا نمبر ہے 032152999863۔ اسلام آباد اور راولپنڈی کے دوست میرے کلینک فراش ٹاؤن اسلام آباد میں مشورے کے لیے آ سکتے ہیں۔ دوا بذریعہ ٹیسز بھیجنے کی سہولت موجود ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔